بسم اللہ الرحمن الرحیم غربت پر صبر شہادت سے بڑھ کر دین حق کے پرچم کی سربلندی اور کلمہ توحید کے لیے جن سرفروشوں نے اپنی جان قربان کی اور شہادت کے عظیم رتبے پر فائز ہوئے انہیں حق تعالیٰ کی طرف سے جنت میں داخل ہونے کا حکم ملے گا اور جب وہ جنت میں داخل ہوں گے تو وہ دیکھیں گے کہ ایک گروہ ان سے بھی پہلے جنت میں موجود ہے۔ اس وقت شہداء بارگاہ احدیت میں عرض کریں گے، خدایا ہم نے تیرے دین کے لیے اپنی جان کی قربانی دی اور اپنے بچوں کو یتیم کیا، اس کے بدلے میں تو نے ہمیں جنت میں بھیجا، لیکن یہ کون لوگ ہیں جو ہم سے بھی پہلے جنت میں داخل ہو چکے ہیں؟ تو اس وقت انہیں ندائے قدرت سنائی دے گی، یہ غریب و مسکین سادات ہیں، تم تو اپنی زندگی میں صرف ایک بار کفار کے تیغ ستم سے شہید ہوئے، لیکن یہ بیچارے روزانہ متعدد بار غربت و افلاس کی تلوار سے ذبح ہوا کرتے تھے، اسی لیے تمہارے مرتبے سے ان کا مرتبہ زیادہ ہے۔ اگر آپ ہمارے چینل کی نئی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو دبائیے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو جلد موصول ہو سکے، اور ہاں لائک اور شیئر ضرور کیجیے اور اپنے قیمتی کمنٹ سے ہمیں آگاہ کیجیے۔ شکریہ۔